فصل وليس في الفصلان والعجاجيل والحملان صدقة عند أبي حنيفة رحمه الله تعالى رحمة واسعة إلا أن يكون معها كبار وهذا آخر أقواله وهو قول محمد رحمه الله وكان يقول أولا يجب فيها ما يجب في المسان وهو قول زفر ومالك رحمهما الله ثم رجع وقال فيها واحد منها وهو قول أبي يوسف والشافعي رحمهما الله فصل وليس في الفصلان والعجاجيل والحملان صدقة فصلان یاد رکھیے جمع ہے فصیل کی فصیل اور فصیل اونٹ کا وہ بچہ جس کا بھی ایک سال پورا نہ ہوا ہو ایک سال پورا ہو جائے تو آپ نے پڑھا اس کو بنت مخاض یا ابن مخاض کہتے ہیں البتہ ایک سال ابھی پورا نہیں ہوا اس سے چھوٹا ہے تو اس کو کیا کہتے ہیں فصیل یعنی پہلے سال کے اندر ابھی چل رہا ہو اونٹ کا بچہ وہ فصیل ہے عجاجیل جمع ہے عجلن کی اور عجلن جو ہے وہ گائے بیل کا بچہ جو ابھی پہلے سال میں چل رہا ہو ایک سال پورا نہ ہوا ہو ایک سال پورا ہو جائے تو پھر اس کو طبیع یا طبیعتن کہتے ہیں بھائی اور حملان بھائی حملان جمع ہے حمل کی ہا اور میم دونوں پر فتحہ ہے تو حملان جمع ہے حمل کی اور حمل جو ہے وہ بھیڑ بکری کا بچہ پہلے سال کے اندر بھائی سمجھ میں آیا بھائی تو اس کے بچے کو حمل کہتے ہیں تو کہتے ہیں وَلَيْسَ فِي الْفُصْلَانِ وَالْعَجَاجِيلِ وَالْحُمْلَانِ صَدَقَةٌ اونٹوں کے بچوں میں اور گائے بیل کے بچوں میں اور بکری کے بچوں میں زکات واجب نہیں ہے ان کے اندر زکات واجب نہیں ہے عند ابی حنیفۃ رحمہ اللہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک الا ان یکون معها کبار مگر یہ کہ ان کے ساتھ بڑے بھی ہوں بڑے جانور بھی ساتھ ہوں یہ تو ہیں بچے ان کے ساتھ بڑے جانور بھی ہیں تو پھر اس صورت میں زکات واجب ہوگی بھائی بات سمجھ میں آ گئی معلوم ہوا صرف بچے ہیں جانور کے اور چھوٹے بچے تو ان میں زکات واجب نہیں ہے امام صاحب کے نزدیک آگے صاحب ہدایہ فرما رہے ہیں وَهَذَا آخِرُ أَقْوَالِهِ اور یہ امام صاحب کے آخری اقوال میں سے یعنی یہ ان کے اقوال میں سے یہ آخری ہے یاد رکھیے اس سلسلے میں امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ سے تین اقوال ہیں تین قول ہیں یہ صرف جانوروں کے بچے ہیں ان میں زکات ہوگی یا زکات نہیں ہوگی تو تین قول ہیں اس بارے میں اور یہ سب سے آخری قول ہے ان کا آخری قول ان کا یہ کہ ان صرف بچے ہوں تو ان کے اندر زکات واجب نہیں ہوگی جب تک ان میں کوئی بڑا نہ ہو اگر بڑے آ جائیں گے ساتھ پھر زکات واجب ہو جائے گی سورت سمجھ میں آگئی تو کہتے ہیں وَهَذَا آخِرُ أَقْوَالِهِ اور یہ ان کے اقوال میں سے آخری ہے وَهُوَ قَوْلُ مُحَمَّدٍ اور یہی امام محمد رحمہ اللہ کا قول بھی ہے وَكَانَ يَقُولُ أَوَّلًا اور پہلے امام صاحب فرماتے تھے يَجُبْ فِيهَا مَا يَجِبُ فِي الْمَسَانِ کہ ان کے اندر بھی وہی واجب ہوگا جو مسنوں میں واجب ہوتا ہے کس میں؟ مسنوں مسان جمع ہے مسنن کی اور مسن میں نے آپ کو بتلایا تھا بھئی گزشتہ سبق میں تفصیل آئی تھی کس جانور کو کہتے ہیں جو پورا جانور ہے جو بچہ نہیں رہا یعنی بڑا ہو گیا ہے تو امام صاحب فرماتے ہیں ان بچوں کے اندر بھی پہلا قول کہ ان بچوں کے اندر بھی وہی واجب ہے جو بڑے جانوروں کے اندر ہے بڑے جانوروں کے اندر ہے تو یہ پہلا قول تھا وَهُوَ قَوْلُ زُفَرَ وَمَالِكٍ رَحِمَهُمَ اللَّهِ اور یہی قول ہے امام زفر کا اور امام مالک رحمہمَ اللَّهِ کا ثُمَّ رَجَعَ پھر اس پہلے قول سے امام صاحب نے رجوع فرمایا وَقَالَ اور فرمایا فِيهَا وَاحِدٌ مِّنْهَا ان میں انہی کا انہی میں سے ایک ہے یعنی بچوں میں انہی کی طرح کا ایک بچہ واجب ہوگا وَهُوَ قَوْلُ أَبِي يُوسُفَ وَالشَّافِعِيِّ رَحِمَهُمَ اللَّهِ اور یہی قول ہے امام ابو یوسف اور امام شافعی رحمہم اللہ کا تو تین قول آگئے امام صاحب کے پہلا قول ان کا کیا تھا
کہ ان بچوں میں بھی وہی واجب ہوگا جو کس میں واجب ہوتا ہے، بڑے جانوروں میں واجب ہوتا ہے. لہذا مثلا بکری کے ایک سال سے چھوٹے 40 بچے ہیں تو ان میں کیا واجب ہوگا؟ ایک بھیڑ بکری واجب ہو جائے گی. بھائی ایک بھیڑ بکری، بچہ نہیں، بھیڑ بکری پوری. جو بڑوں میں واجب ہوتا ہے وہی بچوں میں بھی ہوگا. یہ پہلا قول. پھر اسے رجوع فرمایا اور فرمایا کہ ان کے اندر انہی میں سے ایک واجب ہوگا، یعنی بڑا جانور نہیں بلکہ ایک بچہ انہی میں سے ایک واجب ہوگا. تو پہلا قول کیا تھا؟ بڑا جانور ان میں واجب ہوگا. اور دوسرا قول کیا آیا؟ بچوں میں سے ایک بچہ واجب ہوگا. اور پھر اس کو اس سے بھی رجوع فرمایا تیسرا اور آخری قول کہ ان میں کچھ بھی واجب نہیں ہے جب تک ان کے ساتھ بڑا کوئی جانور نہ ہو. ایک آ جائے، دو آ جائیں، تین، جتنے ساتھ کوئی بڑے جانور آ جائیں گے تو پھر ان کے اندر زکات واجب ہوگی، ورنہ ان میں زکات واجب نہیں. تفصیل سمجھ میں آ گئے. تو امام صاحب کے تین قول ہوئے اور ان کی ترتیب یاد رکھنی ہے آپ نے. آگے صاحب ہدایہ ترتیب سے ان کی وجوہات ذکر کریں گے کہ پہلا قول یوں فرمایا تھا، اس کی دلیل کیا ہے، کس وجہ سے. دوسرا قول دوسرے قول کی طرف گئے، اس کی کیا وجہ ہے، اس کی کیا دلیل ہے. اور پھر تیسرے قول کی طرف چلے گئے، اس کی کیا دلیل ہے. تو امام صاحب سے تین قول ہیں اور کوئی بھی بغیر دلیل کے نہیں ہے. کس کے ساتھ ہیں؟ دلیل کے ساتھ ہیں بھائی، دلیل کے ساتھ ہیں. تو کہتے ہیں آگے دیکھیے بھائی، وجہ قولہ الاولی، امام صاحب کے پہلے قول کی وجہ یہ ہے. پہلا قول کون سا بھائی؟ ایک تو قول وہ کتاب میں ذکر ہیں، کتاب میں تو پہلا قول کیا ذکر ہے جو متن میں آ گیا کہ بچوں کے اندر زکات ہے ہی نہیں. لیکن یہ نہیں، بلکہ امام صاحب کا پہلے، یہ تو آخری قول ہے ان کا. پہلا قول کیا تھا کہ بچوں میں بڑا ایک بڑا ہی جانور ہوگا، جیسے بڑوں کے اندر ایک پورے 40 بھیڑ بکریاں ہوں تو ایک پوری بکری دینا پڑتی ہے، تو 40 بکری کے بچے ہوں تو ان میں بھی کیا کرنا پڑے گا، ایک پوری بکری واجب ہوگی. وہ پہلا قول ہے، اس کی اب وجہ ذکر کر رہے ہیں. کہتے ہیں وجہ قولہ الاولی، امام صاحب کے پہلے قول کی وجہ یہ ہے کہ ان الاسم المذکور فی الخطاب ینتظم الصغار والکبار، کہ وہ اسم وہ نام جو ذکر ہے فی الخطاب، کس کے اندر؟ خطاب کے اندر، وہ شامل ہے چھوٹوں کو بھی اور بڑوں کو بھی. امام صاحب فرماتے ہیں خطاب کے اندر جو نام ذکر ہے، یعنی خطاب میں کیا ذکر ہے؟ حضور علیہ السلام نے جو فرمان روانہ فرمائے، جو احکام دیے، اس میں کیا ذکر ہے؟ وہاں ابل کا لفظ ذکر ہے، اور ابل چھوٹے بڑے سب کو شامل ہوتا ہے، سب پر بولا جاتا ہے. وہاں بکر کا لفظ ہے، اور بکر کا لفظ چھوٹے بڑے سب پر بولا جاتا ہے. وہاں غنم کا لفظ ہے، اور غنم کا لفظ چھوٹے بڑے سب پر شامل سب پر بولا جاتا ہے. تو جب یہ لفظ سب کو شامل ہے تو سب کے اندر زکات آئے گی. بڑوں کے اندر جیسے زکات آتی تھی، تو صرف چھوٹے ہی کے بچے کیوں نہ ہوں، ان میں بھی زکات واجب ہوگی. دلیل سمجھ میں آ گئی. یہ مانا ہے ان الاسم المذکور فی بھائی خطاب، خطاب کا لفظ اور بھی کتابوں وغیرہ میں آتا ہے. خطاب کسے کہتے ہیں؟ میں پہلے بیان کر چکا ہوں. کسے کہتے ہیں؟ خطاب وہ کلام جو دوسرے کی طرف متوجہ ہو کر کیا جائے. جیسے اب میں یہ آپ کے سامنے آپ کی طرف متوجہ ہو کر آپ سے کلام کر رہا ہوں، تقریر کر رہا ہوں، یہ بھی کیا ہے؟ خطاب ہے. تو اسی طرح حضور علیہ السلام نے جو خطوط روانہ فرمائے اور ان میں ان کو خطاب کیا اور ان سے کہا کہ اس میں اتنی زکات لو، اس میں اتنی زکات لو، تو وہاں پر جو خطاب کے اندر جو نام ذکر تھے وہ ابل، بقر اور غنم، وہ ینتظم الصغار والکبار، وہ چھوٹوں کو بھی شامل ہیں اور بڑوں کو بھی، تو اس وجہ سے سب پر زکات واجب ہوگی. دلیل سمجھ میں آ گئی بھائی. وجہ ثانی، اور دوسرے قول کی وجہ، دوسرا قول کیا تھا؟ بچوں میں سے ایک بچہ ہی ہوگا. تحقیق النظر من الجانبین، دونوں جانب میں نظر کرتے ہوئے، دونوں جانبوں پر نظر کرتے ہوئے، یعنی دونوں جانبوں کا لحاظ رکھتے ہوئے، تو اس لیے فرمایا بچوں کے اندر ایک بچہ ہی واجب ہوگا. دونوں جانبوں کا کیسے لحاظ ہے بھائی؟ دیکھیے، ایک ہے زکات دینے والا اور ایک ہے زکات لینے والا، دونوں کی رعایت ہے.
بچوں کے اندر اگر بڑا جانور واجب کیا جائے تو باقی بیچارے کے پاس سارے بچے ہیں اور آپ اس پر کیا واجب کر رہے ہیں بڑا جانور، تو وہ تو اعلیٰ اور عمدہ ہوا تو اس بیچارے کا نقصان ہے. اور اگر آپ یہ کہتے ہیں بچوں کے اندر کچھ بھی واجب نہیں ہے تو پھر فقیروں کا نقصان ہے، ان کو کچھ نہیں ملے گا. تو لہذا کیا کہا گیا کہ بچوں میں انہی جیسا ایک بچہ واجب ہوگا، تو اس میں دونوں کی رعایت، مالک کا بھی کوئی نقصان نہیں اور فقراء کا بھی نقصان نہیں. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ یہ معنی ہے. اور دوسرے قول کی وجہ تحقیق النظر من الجانبین، تحقیق کا معنی ہے ثابت کرنا، نظر کا معنی ہے لحاظ، بھائی لحاظ کرنا. تو اس لیے کیونکہ اس کے اندر دونوں جانبوں کے لحاظ کو ثابت کرنا ہے، اس میں کیا ہے دونوں جانبوں کا یعنی لحاظ ہوگا ان کا خیال رکھتے ہوئے. کما یجب فی المحاذیل واحد منہا، محاذیل جمع ہے محزول کی، محزول کہتے ہیں کمزور بھائی، لاغر لاغر. مثلا جیسے بھائی ایک آدمی ہے اس کے پاس جانور تو ہیں جانور، اب آپ کو آگے بتلائیں گے کہ زکات کے اندر متوسط درجے کا جانور لیا جائے گا، نہ بہت ادنا نہ بہت اعلی، بلکہ کس قسم کا؟ متوسط درجے کا جانور لیا. مثلا بھائی ایک شخص پر بنت لبون واجب ہو رہا ہے، تو اب بنت لبون ایک ہے بہت اعلی صحت مند قسم کا اور ایک ہے بڑا ہی کمزور قسم کا، تو وہ اعلیٰ بھی نہیں لیں گے کیونکہ اس میں مالک بیچارے کا نقصان، اور بالکل ادنا بھی نہیں لیں گے کیونکہ اس میں فقراء کا نقصان ہے، بلکہ متوسط درجے کا بنت لبون لیں گے اسے. بات سمجھ میں آ گئی؟ کما یجب فی المحا، تو کہتے ہیں بھائی ایک آدمی ہے مثلا اور اس کے پاس صرف کمزور اور لاغر جانور ہیں، کمزور اور لاغر جانور ہیں، تو زکات میں تو متوسط درجے کا جانور لیا جاتا ہے، تو اب اگر اس سے متوسط درجے کا لیں گے تو اس کا بیچارے کا نقصان ہے، اس کے پاس تو سارے لاغر جانور ہیں، اس کے اپنے پاس جب لاغر ہیں تو انہی، جب سارے جانور لاغر ہیں تو انہی میں سے انہی جیسا ایک جانور زکات میں لے لیا جائے گا. اب یہاں پر یہ نہیں کہا جائے گا کہ کس طرح کا جانور لے کر آؤ، متوسط درجے کا لے کر آؤ. تو جیسے وہاں پر انہی لاغروں میں سے ایک لاغر جانور زکات کے طور پر واجب ہوگا تو اس میں دونوں کی رعایت ہو گئی. مالک سے اگر اعلیٰ لیں گے متوسط درجے کا، وہ اس کے لیے تو اعلیٰ ہو گیا تو اس کا نقصان، اور اگر کچھ بھی نہیں لیں گے تو کس کا نقصان؟ فقراء کا. تو جیسے کمزور جانوروں میں انہی جیسا ایک واجب ہوتا ہے، اسی طرح بچوں کے اندر بھی انہی جیسا ایک بچہ واجب ہو جائے گا. یہ معنی ہے کما یجب فی المحاذیل واحد منہا، جیسے کہ واجب ہوتا ہے لاغر جانوروں میں انہی میں سے ایک. ووجہ الاخیر، اور تیسرے قول کی وجہ یہ ہے، آخری قول کی وجہ یہ ہے، آخری قول جو متن میں آیا تھا کہ صرف بچے ہوں تو ان میں زکات واجب ہی نہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ ان المقادیر لا يدخلها القياس، کہ مقداریں جو ہیں ان میں قیاس کا دخل نہیں ہے. جیسے میں نے بیان کر دیا کہ مقداروں کا پتہ قیاس سے نہیں چل سکتا، بلکہ اس کا پتہ سماع سے، یعنی صرف حضور علیہ السلام سے سن کر ہی پتہ چل سکتا ہے کہ مثلا پانچ اونٹوں میں ایک بکری ہونی چاہیے، اس تو کتنے اونٹوں میں ہونی چاہیے اور کتنی مقدار ہونی چاہیے، اس کا پتہ عقل سے نہیں. 30 گائے بیل ہیں، ان میں ایک طبیعہ یا طبیعہ واجب ہے کیونکہ حدیث میں آیا ہے، عقل سے پتہ نہیں چل سکتا کہ 10 گائے بیل پر، عقل تو کہے گی 10 میں بھی واجب ہونا چاہیے، یا ایک دوسرے کی عقل کیا کہے گی 20 میں بھی واجب ہونا چاہیے. تو عقل کے لیے تو کسی فیصلے پر انسان نہیں پہنچ سکتا یہاں، تو یہاں جو مقداریں ہیں ان میں قیاس کا دخل نہیں ہے، اس کا پتہ سما سے ہوگا. تو کہتے ہیں آخری قول کی وجہ یہ ہے کہ ان المقادیر لا يدخلها القياس، کے مقداریں جو ہیں ان میں قیاس کا دخل نہیں ہے. فاذا امتنع ایجاب ما ورد به الشرع امتنع اصلا، بس جب ممتنع ہوا اس چیز کو واجب کرنا جس جو شریعت میں آیا ہے تو ممتنع ہو جائے گا ایجاب اصلا، سرے سے ہی ایجاب ہو گئی نہیں، یعنی زکات آئے گی نہیں. اچھا بھائی دیکھیے بھائی، پھر تفصیل سن لیجئے، امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ سے اس بارے میں تین اقوال ہیں. پہلا قول ان کا یہ تھا کہ ان بچوں کے اندر بھی وہی جانور واجب ہوگا جو بڑے جانوروں میں واجب ہوتا ہے، بڑے جانوروں میں.
لیکن پھر آپ نے اس قول سے رجوع فرما لیا. وجہ اس کی یہ کیونکہ بڑے جانور کی تو قیمت زیادہ ہے تو اس میں دینے والے کا نقصان ہے، بلکہ بعض اوقات بڑے جانور کی قیمت ان سارے بچوں کے برابر یا اس میں بھی زائد ہو جاتی ہے، تو پھر تو گویا سارا مال ہی زکوٰۃ میں دینا لازم آتا ہے. تو اس وجہ سے امام صاحب نے اس قول سے پھر رجوع فرما لیا کیونکہ یہ سارے بچے ہیں اور وہ بڑا جانور ہے، بڑے جانور کی تو قیمت زیادہ ہوگی، اور بعض اوقات بہت اچھا ہے تو پھر اس کی قیمت سارے بچوں کے برابر یا اس کے لگ بھگ ہو جائے گی. تو زکوٰۃ میں تو چالیسواں حصہ دیا جاتا ہے، یہ نہیں کہ سارا مال ہی زکوٰۃ میں دیا جائے، اور نہیں زکوٰۃ میں متوسط مال دیا جاتا ہے، اعلیٰ مال نہیں دیا جاتا. تو اس لیے امام صاحب نے اس قول سے رجوع فرمایا، کیونکہ اس کے اندر یا تو عمدہ مال دینا لازم آتا ہے یا بعض اوقات پورا مال ہی گویا دے رہا ہے جب بڑا جانور دے رہا ہے، کیونکہ سارے بچوں کے برابر اس کی قیمت ہو گئی. اور پھر کس قول کی طرف رجوع فرمایا؟ کہ بچوں میں انہی کی طرح ایک بچہ واجب ہوگا تاکہ دونوں کی رعایت ہو جائے، مالکین مال کی بھی جو مال کے مالک ہیں اور فقراء کی بھی رعایت ہو جائے. لیکن پھر اس قول سے بھی رجوع فرمایا، اس قول سے بھی. یہ دوسرا قول کیا تھا کہ بچوں میں سے کیا دینا پڑے گا؟ ایک بچہ ہی دینا پڑے گا، لیکن اس سے رجوع فرمایا. اس لیے کیونکہ شریعت نے جو زکوٰۃ کی مقداریں بیان کی ہیں وہاں کہیں بھی زکوٰۃ کے اندر بچہ دینے کا حکم نہیں ہے. ایک سال سے بڑے جانور ہیں ہر جگہ پر، اور یہاں بات ہو رہی ہے وہ بچے جو ایک سال کے پورے ابھی نہیں ہوئے، پہلے سال میں چل رہے ہیں. تو شریعت میں چونکہ کہیں پر بھی کسی بھی جانور کے اندر اونٹ گائے بیل بکری میں بچوں کے دینے کا حکم نہیں ہے، بلکہ بڑے جانور کے کچھ عمر ہو پھر دینے کا حکم ہے. تو لہذا اس قول سے بھی پھر آپ نے اس لیے رجوع فرما لیا کہ بچہ، کیونکہ بچہ تو زکوٰۃ میں نہیں دیا جاتا بلکہ کم از کم ایک سال والا جانور دیا جاتا ہے، تو اس لیے اس قول سے بھی رجوع فرمایا. کس قول کی طرف؟ تیسرے قول کی طرف، کہ بچوں میں کچھ واجب ہی نہیں ہے، کچھ واجب ہی نہیں. اس کی وجہ ذکر کر رہے ہیں، کہتے ہیں اس لیے کیونکہ مقداریں جو ہیں ان میں قیاس کا دخل نہیں ہے، قیاس سے ان کا پتہ نہیں چل سکتا، بلکہ اس کا پتہ صرف کس سے چلے گا؟ سما سے، یعنی احادیث وغیرہ سے. احادیث وغیرہ میں اس کا ذکر نہیں ہے، اور جو چیزیں شریعت نے ذکر کی ہیں کہ زکوٰۃ کے طور پر گائے بیل 30 ہو جائیں تو کیا ادا کرو؟ تبیعہ، یعنی ایک سال سے بڑے جانور، وہ ہم یہاں واجب نہیں کر سکتے. اونٹ میں مثلا 25 اونٹ ہوں تو اس میں کیا دینا پڑتا ہے؟ بنت مخاص دینا پڑتا ہے، بنت مخاص. تو اگر 25 بچوں کے اندر ایک بنت مخاص کو واجب قرار دے دیا جائے، پھر تو اس صورت میں اس مالک کا کیا ہوگا؟ نقصان ہوگا، اعلیٰ مال دینا پڑے گا بھائی اس کو، اعلیٰ مال. اور اعلیٰ کے زکوٰۃ کے اندر تو اعلیٰ مال نہیں بلکہ متوسط درجے کا مال دینا پڑتا ہے، لہذا بنت مخاص تو ہم یہاں واجب نہیں کر سکتے. یا اسی طرح گائے بیل کے اندر اگر 30 بچے ہو جائیں اور ہم اس میں کہیں تبیعہ دینا پڑے گا، بھائی وہ ہیں سارے بچے اور تبیعہ تو ایک سال والا ہے تو وہ ان سے بڑا ہوا تو اعلیٰ مال دینا لازم آیا. یا بھیڑ بکریوں کے اندر اگر ہم ایک بھیڑ بکری دینے کا حکم دیں تو پھر وہ تو باقی تو ہیں سارے بچے، اور حکم زکوٰۃ کیا واجب کی جا رہی ہے؟ ایک پوری بھیڑ بکری، تو اس صورت میں کیا دینا لازم آئے گا؟ اعلیٰ مال دینا لازم آئے گا، حالانکہ اعلیٰ تو زکوٰۃ میں نہیں دیا جاتا بلکہ متوسط دیا جاتا ہے. تو معلوم ہوا جو جن چیزوں کا حکم شریعت نے دیا تھا، جو چیزیں شریعت نے واجب کی تھیں وہ یہاں پر نہیں آ سکتی، کیونکہ اس صورت میں کس کا نقصان ہے؟ مالک کا نقصان ہے. اور بچوں میں سے بھی ایک ہم واجب نہیں کر سکتے، کیونکہ بچوں کی ادائیگی کا تو کہیں بھی شریعت نے حکم نہیں دیا. تو معلوم ہوا شریعت نے جس چیز کا حکم دیا تھا وہ واجب نہیں کر سکتے، تو کوئی اور چیز بھی اپنی طرف سے واجب نہیں کر سکتے، تو اس میں ایجاب ہی ممتنع ہو جائے گا، اس میں کوئی چیز واجب قرار نہیں دی جا سکتی. دلیل سمجھ میں آ گئی؟ جس چیز کا شریعت نے حکم دیا جب وہ نہیں واجب قرار دی جا سکتی تو ایجاب ہی یہاں کیا ہو جائے گا؟ سرے سے ممتنع، یعنی کوئی اور چیز بھی اپنی رائے کے ذریعے واجب قرار نہیں دی جا سکتی. دلیل سمجھ میں آ گئی؟
دوبارہ سنیے بھائی، وجہ الاخیر آخری قول کی وجہ یہ ہے کہ ان المقادیر لا يدخلها القیاس، کے مقداریں جو ہیں ان میں قیاس کا دخل نہیں ہے. فَإِذَا امْتَنَعَ إِيجَابُ مَا وَرَدَ بِهِ الشَّرْعُ، پس جب ممکن نہ رہا اس چیز کو واجب کرنا جس کے ساتھ شریعت آئی ہے، یعنی جس کی شریعت نے حکم دیا ہے، امْتَنَعَ أَصْلَا، تو ایجاب ہی ممتنع ہو جائے گا، ممکن نہ رہے گا سرے سے، یعنی قطعی طور پر ایجاب ہی ممتنع ہو جائے گا، یعنی کوئی چیز وہاں پر واجب قرار نہیں دی جا سکتی اپنی رائے کے ذریعے. بات سمجھ میں آ گئی؟ دلیل بھی سمجھ میں آئی کہ نہیں ہے؟ دلیل یہ ہوئی کہ وہ چیز واجب کرو جو شریعت نے واجب کی ہے، کیونکہ قیاس کا اس میں دخل نہیں، اور جب قیاس کا دخل نہیں ہے اور جو چیز شریعت نے واجب کی ہے وہ تو واجب کر نہیں سکتے، جب وہ نہیں واجب کر سکتے تو اپنی رائے کے ذریعے، ابھی تو بتایا قیاس کا اس میں دخل نہیں، تو اپنی رائے سے کوئی چیز اور چیز بھی واجب نہیں کر سکتے. تو جب شریعت کی واجب کی ہوئی چیز بھی نہیں کر سکتے، اپنی عقل سے بھی کوئی چیز واجب نہیں کر سکتے، تو معلوم ہو اس کے اندر زکوٰۃ واجب ہی نہیں ہوگی. دلیل سمجھ میں آ گئی. یہ معنی ہے کہ امتنع اصلا، تو ایجاب ہی ممتنع ہو جائے گا قطعی طور پر، یعنی ممکن نہ رہے گا. یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے، بات چل رہی ہے اونٹ، گائے، بیل اور بکری کے ایک سال سے کم بچوں کے اندر کیا زکوٰۃ واجب ہوگی یا زکوٰۃ واجب نہیں، اور آپ نے پڑھ لیا کہ صرف یہ بچے ہوں تو ان کے اندر زکوٰۃ واجب نہیں. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ زکوٰۃ تو دی جاتی ہے سال کے پورا ہونے کے بعد، جب سال گزر جائے، اور جب یہ بچے اگر کسی کے پاس ہیں بھی، وہ صرف بچے خرید لیتا ہے، تو جب سال گزرے گا تو وہ اب بچے رہے نہیں، وہ تو بچے نہیں، وہ تو بڑے ہو گئے، سال سے زیادہ ہو گئی ان کی عمریں، جب سال سے زیادہ ہو گئی پھر تو ان کے اندر کیا ہونی چاہیے؟ زکوٰۃ واجب ہونی چاہیے. پھر تو وہ بچے رہے ہی نہیں، تو پھر اس کا کیا معنی کہ بچوں میں زکوٰۃ ہے یا زکوٰۃ نہیں ہے؟ تو جواب یہ کہ بھئی یہ ممکن ہے اس کی صورت. بھئی ہمارے فقہا پر اللہ کروڑہا رحمتیں نازل فرمائے، ہر امکانی صورت انہوں نے ذکر کر دی. مثلا ایک آدمی ہے، اس کے پاس بہت سے جانور تھے، سال کا اختتام جب آیا، سال پورا ہونے والا ہے، بڑے سارے جانور مر گئے فرض کریں، کوئی صورت ہوئی اور صرف کیا رہ گئے؟ بچے رہ گئے. تو اب صورت بن گئی یا نہیں بن گئی؟ جی. تو اب ان میں زکوٰۃ ہوگی یا زکوٰۃ نہیں ہوگی؟ اچھا، اب دیکھیے آگے، وَإِذَا كَانَ فِيهَا وَاحِدَةٌ مِّنَ الْمَثَانِي، تو انہوں نے مسئلہ بتلا دیا بھائی کہ صرف بچے ہوں تو ان کے اندر زکوٰۃ نہیں، لیکن اگر ان کے ساتھ کوئی بڑا آ جائے پھر ان کے اندر زکوٰۃ واجب ہو جائے، یعنی یہ بچے اس بڑے کے تابع ہو جائیں گے نصاب کے پورا ہونے میں. کس چیز میں؟ مثلا ایک آدمی کے پاس اب اس صورت میں ایک بڑا جانور ہے، مثلا ایک بکری ہے اور باقی 39 بکری کے چھوٹے بچے ہیں، ایک بکری ہے اور 39 کیا ہیں؟ تو یہ بچے، صرف بچوں میں تو زکوٰۃ نہیں، لیکن یہ بچے اب اس بڑے کے تابع ہو جائیں گے نصاب کے شمار کرنے میں، اور جب اس کے تابع ہوئے تو ان کو بھی گویا کیا شمار کرو؟ بڑا جانور شمار کرو، اور نصاب اس کے ساتھ ملا کر پورا ہو جائے گا. کتنے بکریاں ہو گئیں؟ 40 ہو گئیں، تو سال پورا ہوا، اب ان میں زکوٰۃ دیجئے. تو یہ نصاب کے شمار کرنے میں تو بڑے کے تابع ہوں گے، لیکن زکوٰۃ کی ادائیگی میں بڑے کے تابع نہیں ہوں گے. توجہ ہے سبق کی طرف؟ زکوٰۃ کے شمار کرنے میں بڑے کے تابع ہو گئے، ان کو بھی کیا شمار کر لو؟ بڑا. لیکن زکوٰۃ کی ادائیگی میں ان کو بڑے کے تابع نہیں کرنا، یعنی یہ نہ، اب یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک بچہ ہی زکوٰۃ کے طور پر دے دو اور اس کو بڑا سمجھ لو. کیا سمجھ لو؟ کس کے تابع کر دیا؟ بڑے جانور کے تابع کرتے ہوئے ہم نے چھوٹوں کو بھی کیا شمار کیا تھا؟ بڑا ہی شمار کیا تھا، لیکن ادائے زکوٰۃ کے اندر چھوٹے کو بھی بڑا شمار کرتے ہوئے اس کے لیے زکوٰۃ ادا کی دی جائے؟ کہتے ہیں نہیں، ادائیگی کے اندر یہ اس کے تابع نہیں ہوں گے، البتہ شمار کرنے میں اس بڑے کے تابع ہو جائیں گے. ادائیگی کے اندر بڑا ہی جانور دینا پڑے گا جو اس جتنا واجب ہوا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟
یہ معنی ہے. کہتے ہیں وَإِذَا كَانَ فِيهَا وَاحِدَةٌ مِّنَ الْمَسَانِ. مسان میں نے بتایا کس کی جمع؟ مسنن کی, اور بڑے جانور کو کہتے ہیں. پس جب ان چھوٹے بچوں کے اندر کوئی ایک بڑا جانور ہو, جُعِلَ الْكُلُّ تَبْعًا لَهُ, تو وہ سارے چھوٹے جانور جو ہیں اس بڑے کے تابع ہو جائیں گے. فِنْ عِقَادِهَا نِسَابًا, اس کے نصاب منعقد ہونے کے اندر کہ نصاب پورا ہو جائے. دون تأدیت الزکات, نہ کہ زکات کی ادائیگی میں, اس میں اس کے بڑے کے تابع نہیں ہوں گے بھائی. ثم عند ابی یوسف رحم اللہ, لا یجب فی ما دون الاربعین من الحملان وفی ما دون الثلاثین من العجاجیل. اچھا بھائی, تین قول آ گئے امام محمد رحم اللہ امام صاحب کے ساتھ ہیں, جو قول ان کا آخری ہے اس کے اندر. اور تو امام صاحب کا آخری قول کیا ہوا؟ بچوں میں صرف زکات نہیں, اور اس میں امام محمد رحمہ اللہ بھی ان کے ساتھ ہیں, ان کے نزدیک بھی زکات ان بچوں میں واجب نہیں. اور صرف کون رہ گئے؟ امام ابو یوسف رحمہ اللہ. اور ان کے نزدیک بچوں میں سے ایک بچہ ہی دینا پڑے گا, بچوں میں سے ایک بچہ ہی دینا پڑے گا. تو ان کے اب قول کی تفصیل بیان کرنے لگے ہیں کہ کس طرح دیں گے اور کیا اس کی صورت ہوگی. تو کہتے ہیں ثم عند ابی یوسف رحم اللہ, پھر امام ابو یوسف رحم اللہ کے نزدیک, لا یجب فی ما دون الاربعین من الحملان, کہ 40 سے کم جو بکری کے بچے ہیں ان میں کچھ واجب نہیں. کیونکہ 40 سے کم بکریاں بڑی ہوتی تھیں تو ان میں کچھ واجب نہیں ہوتا تھا, تو بچوں کے اندر بھی واجب نہیں. وَفِيمَا دُونَ الثَّلَاثِينَ مِنَ الْعَجَاجِيلِ, اور اسی طرح 30 سے کم جو گائے بیل کے بچے ہیں ان میں بھی زکات واجب نہیں. کیونکہ 30 سے کم تو بڑے جانور ہوتے تھے تو سائمہ, تو ان کے اندر زکات نہیں تھی, تو ان کے بچوں میں بھی اس سے کم نہیں, ہاں 30 میں ہوگی. ویجب فی 25 من الفصلان واحد, اور 25 اونٹ کے بچے ہوں تو ان میں ایک واجب ہوگا, 25 میں ایک واجب ہوگا, 25 اونٹوں میں. کیونکہ 25 بڑے اونٹ ہوتے تھے تو ان میں ایک اونٹ آتا تھا, کون سا والا اونٹ آتا تھا؟ بنت, اس سے نیچے تو بکریوں کا ذکر تھا, تو 25 اونٹوں میں کیا آتا تھا؟ ایک بنت مخا. اور یہاں پر 25 بچے ہیں اور بچوں میں سے انہی جیسا ایک دینا ہے, تو وہ کتنے میں آئے گا؟ 25 ہی میں آئے گا. سمجھ میں آیا؟ جیسے وہاں 25 بڑوں کے اندر ایک اونٹ آتا تھا, لیکن وہاں تو آتا تھا بنت مخا, یہاں بھی 25 بچوں کے اندر انہی جیسا ایک بچہ دیا جائے. تو کہتے ہیں یہ معنی ہے ویجب فی 25 من الفصلان واحد, اور واجب ہوگا 25 اونٹ کے بچوں میں ایک. ثم لا یجب شیء, پھر کوئی چیز واجب نہیں ہوگی, حتی تبلغ مبلغا لو کانت مسانا یسن الواجب. توجہ ہے ادھر بھائی, 25 اونٹ کے بچوں میں انہی جیسا ایک بچہ دینا پڑے گا, کس کے نزدیک؟ امام ابو یوسف رحمۃ اللہ. 25 سے اوپر جائیں گے تو کہتے ہیں اوپر کچھ بھی واجب نہیں, یہاں تک کہ ہم اس حد کو پہنچ جائیں جہاں دو بچے واجب ہوتے تھے. کس حد کو پہنچ جائیں؟ جہاں دو بچے واجب ہوتے تھے. وہ نقشہ سامنے رکھیے بھائی, کہاں جا کر دو بچے واجب ہو رہے ہیں؟ جی بھائی, 36 میں تو بنت لبون ایک ہی ہے, 46 میں بھی حقہ ایک ہی ہے, 61 میں بھی جزعہ ایک ہی ہے. نقشہ سامنے رکھیں اونٹوں کی زکات والا. 76 میں جا کر دو بنت لبون تھے, تو وہ فرماتے ہیں کہ 25 میں ایک بچہ اور 25 سے اوپر کچھ بھی واجب نہیں, یہاں تک کہ کس حد کو ہم پہنچ جائیں جہاں دو بچے واجب, جہاں دو جانور واجب ہوتے تھے, اور بڑوں میں دو جانور کہاں واجب ہوتے تھے؟ 76 جب اونٹ ہو جاتے تھے تو دو بنت لبون ہوتے تھے, لہذا یہاں پر بھی جب 76 بچے ہو جائیں گے تو ان میں انہی جیسے دو بچے دینے پڑیں گے, دو بچے دینے پڑیں گے. اور پھر اس سے جب اوپر جائیں گے, اس سے اوپر جائیں گے تو پھر بھی اور کچھ واجب نہیں ہوگا, یہاں تک کہ ہم اس حد کو پہنچ جائیں جہاں تین اونٹ واجب ہوتے تھے. جہاں اور تین کہاں واجب ہوتے ہیں؟
بھائی دیکھیے 120 میں بھی دو حقے ہی ہیں، لہذا یہاں اسی طرح سلسلہ چلے گا. ہاں 150 میں جا کر تین حقے واجب ہوتے تھے، تو یہ فرماتے ہیں 150 جب بچے ہوں گے تو ان میں انہی جیسے تین بچے دینے پڑیں گے. پھر اسی طرح سلسلہ چلے گا، جہاں چار آتے تھے، چار کہاں پر آتے تھے؟ 196 پر جا کر آتے تھے، چار حقے ہوتے تھے، تو یہاں بھی 196 جب بچے ہوں گے تو انہی جیسے چار واجب ہوں گے. تفصیل سمجھ میں آ گئے. یہ مانا ہے کہ وَيَجِبُ فِي خَمْسٍ وَعِشِرِينَ مِنَ الْفُصْلَانِ وَاحِدٌ، اور 25 اونٹ کے بچوں میں ایک واجب ہوگا. ثُمَّ لَا يَجِبُ شَيْءٌ، پھر اس کے بعد کوئی چیز واجب نہیں ہوگی. حَتَّى تَبْلُغَ مَبْلَغًا، یہاں تک کہ وہ اس حد کو پہنچ جائیں. لَوْ كَانَتْ مَسَانَّ، یہاں تک کہ اگر وہ کیا ہوتے، بڑے ہوتے، تو یسن الواجب، ان میں واجب کو کیا کیا جاتا ہے، دگنا کیا جاتا ہے، یعنی جہاں دو جانور لیے جاتے ہیں اس حد کو پہنچ جائیں، اس حد کو پہنچ جائیں کہ اگر بڑے ہوتے تو واجب کتنا ہوتا، دگنا ہوتا، اور وہ کتنے میں جا کر ہوتا ہے، 76 میں. تو یہ معنی حتی تبلغ مبلغ لو کانت مسان نہ یسن الواجب، یہاں تک کہ اس حد کو پہنچ جائیں کہ اگر بڑے ہوتے تو ان میں واجب دگنا ہوتا. مسان نہ، یاد رکھیے بھائی یہ کانا کی خبر ہے اور غیر منصرف ہے. کیا ہے؟ غیر. لو کانت مسان نہ مسان، سورج سمجھ میں آ گئی بھائی؟ کیونکہ جمع منتحل جمعوں کا وزن ہے نا، دو سببوں کے قائم مقام ہے. تو لو کانت مسان نہ، اگر وہ بڑے ہوتے تو دگنا واجب ہوتا. ثم لا یجب شیئن، پھر کوئی چیز واجب نہیں ہوگی اوپر والوں میں. حتی تبلغ مبلغن، یہاں تک کہ وہ پہنچ جائیں اس حد کو. لو کانت مسان نہ یثلث الواجب، کہ اگر بڑے ہوتے تو واجب تین گنا ہوتا، یعنی تین جانور ہوتے، اور وہ کتنے میں ہے، 150 میں. ولا يجب فيما دون 25 في رواية. اب 25 اونٹ کے بچے ہوں تو ان میں انہی جیسا ایک جانور واجب ہے، 40 بھیڑ بکریاں ہوں تو انہی میں انہی جیسا، 40 بچے ہوں تو انہی میں ایک بچہ واجب، 30 گائے بیل کے بچے ہوں تو ان میں انہی جیسا ایک واجب ہے. سمجھ میں آیا؟ اور یہ بھی پڑھ لیا کہ اس سے اوپر کچھ واجب نہیں ہوتا، یہاں تک کہ اس حد کو پہنچ جائیں جہاں کتنے جانور واجب ہوتے ہیں، دو. اور پھر اس سے اوپر کچھ نہیں واجب ہوتا یہاں تک کہ اس حد کو پہنچ جائیں جہاں پر کتنے واجب ہوتے ہیں، تین جانور واجب ہوتے ہیں. اچھا، اونٹوں کے اندر اب تفصیل تھی. 25 اونٹوں میں تو ایک بنت مخاز آتا تھا، ایک اونٹ آتا تھا، اونٹ کا بچہ. لیکن 25 سے کم میں، 5 اونٹوں میں ایک بھیڑ بکری تھی، 10 میں 2، 15 میں 3 اور 20 میں 4، تو یہ بچے اگر 25 سے کم ہو تو ان کے اندر کچھ واجب ہوگا یا واجب نہیں؟ تو اس میں امام ابو یوسف رحمہ اللہ سے دو روایتیں ہیں. ایک روایت یہ کہ 25 سے کم میں کچھ بھی واجب نہیں، اور دوسری روایت یہ ہے کہ ان سے جو کم ہیں ان کے اندر بھی واجب ہے، ان میں بھی اسی طرح حساب لگائیں گے جیسے کس میں لگایا تھا، بڑے اونٹوں میں لگایا تھا. اچھا، ان میں پھر حساب کس طرح لگائیں گے، حساب کس طرح لگائیں گے؟ اس میں پھر دو روایتیں ہیں. ایک روایت یہ کہ بھائی 25 میں کیا واجب ہوا، یہاں بچوں کے اندر ایک بچہ ہی واجب ہوا ہے. جب 25 میں ایک بچہ ہے تو 5 میں اس بچے کا کتنا حصہ بنتا ہے، 5واں حصہ بنتا ہے. گویا ہر 25 میں 5 کتنے ہیں، 5 ہیں، تو ہر ایک میں ایک خمس یعنی 5واں حصہ ہے، اور سارا ملا کر ایک بچہ بن رہا ہے، یعنی 25 میں ایک بچہ. تو 5 بچوں میں اس فصیل کا 5واں حصہ واجب ہوگا، فصیل کا 5واں حصہ، وہ جو اونٹ کے بچہ ہے اسی کا 5واں حصہ. 10 کے اندر 5 میں ایک خمس ہے فصیل کا، تو 10 میں 2 خمس، 15 میں 3 خمس،
بیس میں چار خمس اور پچیس میں پورا ایک بچہ واجب ہو جائے گا. تفصیل سمجھ میں آ گئی. یہ ایک روایت ہے کہ اس طریقے سے ان میں نکال, ایک روایت تو یہ تھی نا پچیس سے کم میں ہے ہی نہیں, دوسری روایت کیا ہے پچیس سے کم میں بھی زکات واجب, تو وہ اس طریقے سے ہوگا. اور اس میں میں نے بتایا ایک اور بھی روایت ہے, دوسری روایت یہ کہ پانچ سے کم میں دیکھو فصیل کا پانچواں حصہ آتا ہے پانچ بچوں میں, کتنا فصیل کا پانچواں حصہ, اور بڑوں میں کیا آتی تھی ایک بکری آتی تھی, تو اب دونوں کو دیکھو ان پانچ میں فصیل کا خمس آئے گا یا بھیڑ بکری آئے گی, دونوں کی قیمت کا اندازہ لگایا جائے گا, جو کم ہوگا وہ واجب ہوگا. اگر فصیل کا پانچواں حصہ اس کی قیمت کم ہے اور بکری کی قیمت زیادہ تو فصیل کا پانچواں حصہ آئے گا, اور اگر بکری کی قیمت کم ہے اور فصیل کے پانچویں حصے کی قیمت زیادہ ہے تو پھر بکری ان کے اندر واجب ہوگی. تفصیل سمجھ میں آ گئی. تو اس میں امام ابو یوسف رحمۃ اللہ سے دو روایتیں ہیں, وہ فرماتے ہیں پچیس سے کم میں کچھ بھی واجب نہیں, جبکہ دوسری روایت ہے کہ اس کے اندر بھی واجب ہے. اور پھر کس طرح واجب ہے, اس میں دو روایتیں ہیں. ایک روایت تو مطلق یہ ہے کہ ہر پانچ میں فصیل کا پانچواں حصہ, دوسری روایت یہ ہے فصیل کا پانچواں حصہ نہیں بلکہ فصیل کے پانچویں حصے اور بکری کی قیمت دونوں کو دیکھو, جو کم تر ہوگا وہ واجب ہوگا. سمجھ میں آیا؟ اب دیکھیے کتاب پر. ولا یجب فیما دون خمس وعشرین فی روایت, اور واجب نہیں ہوگا پچیس سے کم کے اندر فی روایت ایک روایت کے مطابق. وعنہ, اور دوسری روایت ان سے یہ ہے کہ انہ یجب فی الخمس, کے واجب ہوگا پانچ فصیلوں میں, کیا واجب ہوگا خمس فصیل, ایک فصیل کا پانچواں حصہ. وفی العشر خمسا فصیل, اور دس بچوں میں فصیل کے دو خمس. علی ھذا الاعتبار, اسی قیاس پر. یہ ایک روایت ہو گئی پانچ سے کم میں جس میں کیا آ رہا ہے فصیل کا پانچواں, اور دوسری روایت ہے وعنہ انہ ینظر الی قیمت خمس فصیل فی الخمس, کہ دیکھا جائے گا فصیل کے خمس کی قیمت کی طرف فی الخمسی پانچ میں. وَإِلَى قِيمَتِ شَاتٍ وَسَطٍ, اور ایک متوسط بکری کی قیمت کی طرف. فَيَجِبُ أَقَلُّهُمَا, تو ان دونوں میں سے جو کم ہوگا وہ واجب ہوگا. وَفِي الْعَشَرِ إِلَى قِيمَتِ شَاتَيْنِ وَإِلَى قِيمَتِ خُمُسَيْ فَصِيلٍ عَلَى هَذَا الْاَعْتِبَارِ, اور دس فصیل کے اندر دس بچوں کے اندر دیکھا جائے گا کس کی طرف, الی قیمت شاتین, دو بکریوں کی قیمت کی طرف. و الی قیمت خمس فصیل, اور فصیل کے دو خمس کی قیمت کی طرف, تو جو کم تر ہوگا وہ واجب ہوگا. علی ھذا الاعتبار, اسی قیاس پر, اسی قیاس پر. یہاں تک مسائل سمجھ میں آ گئے؟ چلیے بس. ھذا هو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.